बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। देखती आंखों और सुनते कानों को अस्सलाम वालेकुम। बहनों, भाइयों और बुजुर्गों, आज हम इस इस्लामी सूफी स्कॉलर की मालूमाती वीडियो में हम एक नामवर इस्लामी स्कॉलर और सूफी मौसीकार अमीर खुसरो की स्वाने याद और इनके मकबरे की तारीख को बयान कर रहे हैं। इनके मज़ार की तारीख का भी जायजा लेते हैं, जो एक अहम मुकाम पर वाक़या है, जो कि बहुत से ज़ायरीन को राग़िब करता है। इस तहकीक के ज़रिए हमारा मकसद अमीर खुसरो के मेरास की रूहानी और सकाफ़ती अहमियत पर रोशनी डालना है। अबुल हसन यामीनुद्दीन खुसरो, जो अमीर खुसरो के नाम से मशहूर हुए, एक हिंद फारसी सूफी गुलकार, मूसीकार, शायर और आलम थे, जो दिल्ली सुल्तनत के दौर में रहते थे। वो बड़े सगीर पाक हिंद की सकाफती तारीख में एक मशहूर शख्सियत है। वो दिल्ली हिंदुस्तान के निज़ामुद्दीन औलिया के एक सूफियाना और रूहानी शागिर्द थे। उन्होंने बुनियादी तौर पर फारसी में शायरी की, बल्कि हिंदी में भी की। आयत में एक ज़ख़ीरा अल्फाज खलीक बारी, जो अरबी, फारसी और हिंदीवी इस्लाहात पर मुश्तमिल है, अक्सर इनसे मंसूब है। खुसरो को बाज़ औक़ात हिंदुस्तान की आवाज़ या हिंदुस्तान का तोता या तोती हिंद कहा जाता है और इन्हें उर्दू अदब का बाप कहा जाता है। खुसरो को क्वाली का बाप बड़े सगीर पाको हिंद में सूफिया की गायकी की एक अकीदतमंद शक्ल के तौर पर जाना जाता है। इसने हिंदुस्तान में गज़ल के अंदाज को मुतारफ कराया, जो दोनों अब भी हिंदुस्तान और पाकिस्तान में वसी पैमाने पर मौजूद है। खुसरो फारसी शायरी के बहुत से असलूब के माहिर थे, जो कुरून वस्ता के फारस में एक कसीदा से लेकर निज़ामी के खस्ता तक तैयार हुए थे। उन्होंने 35 अलग अलग डिवीजनों के साथ 11 मेट्रिकल स्कीमें इस्तेमाल की। उन्होंने गज़ल, मसनवी, कता, रबाई, दुपत्ती और तरके हिंद समेत कई मिसरे लिखे। गज़ल की तरक्की में इनका किरदार नुमाया था। अमीर खुसरो सन 1253 में पटियाली जिला कासगंज में जदीद दौर के उत्तर प्रदेश हिंदुस्तान में पैदा हुए। इस वक्त दिल्ली की सुल्तनत क्या थी। अमीर सैफुद्दीन महमूद के बेटे, तुर्क निकालने वाले और बीबी के दौलत नाज के बेटे थे। एक मुकामी हिंदुस्तानी मां, अमीर सैफुद्दीन महमूद सुन्नी मुसलमान थे। वो समरकंद के करीब एक छोटे से कस्बे कैश में पला पड़ा था, जो अब उज़्बेकिस्तान है। जब वो जवान थे तो चंगेज खान की वस्ती एशिया पर हमले से ये खित्ता तबाह और बर्बाद हो गया था और ज्यादातर आबादी दूसरी सरजमीनों की तरफ भाग गई थी। हिंदुस्तान एक पसंदीदा मंजिल थी। खानदानों का ग्रुप, जिसमें अमीर सैफुद्दीन का खानदान भी शामिल था, कैश छोड़कर बलग, अब शुमाली अफगानिस्तान का सफर किया, जो निस्बतन महफूज जगह थी। वहां से उन्होंने दूर दराज दिल्ली के सुल्तानात के पास पनाह लेने के लिए नुमाइंदे भेजे। ये इजाज़त दी गई और इसके बाद ग्रुप ने दिल्ली का सफ़र किया। दिल्ली के हुक्मरान सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश भी इन्हीं की तरह तुर्क थे। दरहकीकत वो वस्ती एशिया के इस खत्ते में पला बड़ा था और इब्तदाई जिंदगी में कुछ ऐसे ही हालात से गुजरा था। यही वजह थी कि ग्रुप ने पहले इसकी तरफ रजू किया। अल्तमश ने न सिर्फ महाजरीन को अपने दरबार में खुशामदीद कहा, बल्कि इनमें से बाज़ को आला ओहदे और जगीरें भी अता की। सन 1230 में अमीर सैफुद्दीन को पटियाली जिला में जागीर अता की गई। अमीर सैफुद्दीन ने बीबी दौलत नाज से शादी की, जो दिल्ली की नवीं सुल्तान गयासुद्दीन बलबन की हिंदुस्तानी राइस और जंगी वजीर रावत आराज की बेटी थी। अमीर सैफुद्दीन बीबी दौलत नाज 4 बच्चों के वालिदान बने। 3 बेटे, जिनमें से एक खुसरो था, और एक बेटी। अमीर सैफुद्दीन महमूद का इंतकाल सन 1260 में हुआ, जब खुसरो सिर्फ 8 साल के थे। अपने वालिद के असर रसूख के जरिए उन्होंने इस्लाम और तसूफ के साथ साथ तुर्की, फारसी और अरबी जबान में महारत हासिल की। वो इनके सोब्रेक्ट तोतीबंद, हिंदुस्तान का तोता के नाम से जाना जाता था, जो इंसाइक्लोपीडिया ऑफ इस्लाम के मुताबिक फसी शायर के मुआवजा मीठे बोलने वाले तोते से करता है, जो फारसी की शायर के तौर पर
اس کی روایتی حیثیت کی نشاندہی کرتا ہے۔ خسرو کی اپنے مادر وطن سے محبت اور تعریف ان کے کام سے شفاف ہے۔ خسرو ایک ذہین بچہ تھا۔ اس نے 9 سال کی عمر میں شاعری سیکھنا اور لکھنا شروع کیا۔ ان کا پہلا دیوان تحفہ الصبر، بچپن کا تحفہ، جو کہ 16 سے 18 سال کی عمر کے درمیان کی نظموں پر مشتمل تھا، سن 1271 میں مرتب کیا گیا۔ 1273 میں جب خسرو کی عمر 20 سال تھی، ان کے دادا جن کی عمر مبینہ طور پر 113 سال تھی، وہ وفات پا گئے۔ 1310 میں خسرو چشتی سلسلہ کے صوفی بزرگ نظام الدین اولیاء کے شاگرد بن گئے۔ 1315 میں خسرو نے رومانوی مثنوی دوبل رانی اور خضر خان مکمل کی۔ ویگلا کی شہزادی دوبل رانی کے علاء الدین خلجی کے بیٹوں میں سے ایک خضر خان سے شادی کے بارے میں۔ سن 1316 میں علاء الدین خلجی کی وفات کے بعد اس کا بیٹا قطب الدین مبارک شاہ خلجی دہلی کے سلطان بنا۔ خسرو نے مبارک شاہ خلجی پر 9 سپر تو آسمان کے نام سے ایک مثنوی لکھی، جس میں مبارک شاہ خلجی کے دور کے واقعات کو بیان کیا گیا ہے۔ انہوں نے اپنی شاعری کو تو ابواب میں تقسیم کیا، جس کا ہر حصہ آسمان سمجھا جاتا ہے۔ تیسرے باب میں اس نے ہندوستان اور اس کے ماحول، موسموں، نباتات اور حیوانات، ثقافتوں، علماء وغیرہ کا ایک روشن احوال لکھا۔ انہوں نے مبارک شاہ خلجی کے دور میں اعجاز خسرو کے مجازات کے نام سے ایک اور کتاب لکھی، جو کہ 5 جلدوں پر مشتمل ہے۔ 1317 میں خسرو نے نقیہ پاکیزگی کی باقیات مرتب کی۔ 1319 میں انہوں نے افضل افوائد، سب سے بڑی نعمت لکھی، جو کہ نثر کا ایک کام ہے جس میں نظام الدین اولیاء کی تعلیمات شامل ہیں۔ سن 1320 میں مبارک شاہ خلجی کو خسرو خان نے قتل کر دیا، جس نے اس طرح خلجی خاندان کا خاتمہ کیا اور مختصر طور پر دہلی کا سلطان بن گیا۔ اسی سال کے اندر خسرو خان کو غیاث الدین تغلق نے پکڑ لیا اور اس کا سر قلم کر دیا، جو سلطان بنا، اور اس طرح تغلق خاندان کا آغاز ہوا۔ 1321 میں خسرو نے غیاث الدین تغلق اور دیگر تغلق حکمرانوں کے دور حکومت کے بارے میں تغلق نامہ، تغلق کی کتاب کے نام سے ایک تاریخی مثنوی لکھی ہوئی ہے۔ خسرو کی 13ویں صدی کے اواخر میں فارسی، عربی، ترکی اور ہندوستانی گانے کی روایت کو ملا کر قوالی بنائی، جو کہ صوفی عقیدت کے گیت کی ایک شکل ہے۔ ایک اچھی طرح سے وقفہ والا کورس، جس میں تھیم پر زور دیا جاتا ہے اور عقیدت سے گریز کے ساتھ ساتھ ایک سرکردہ گلوکار کے ساتھ تیز تانوں کی آرائشی انداز اور مشکل سوار کے امتزاج کا امتزاج ایک قوالی کی امتیازی خصوصیات ہیں۔ خسرو کے شاگرد جنہوں نے قوالی گانے میں مہارت حاصل کی، انہیں بعد میں قوالوں، وہ صرف مسلم عقیدت کے گیت گاتے تھے، اور قلوند، وہ قوالی کے انداز میں دنیاوی گانے گاتے تھے، کے طور پر درجہ بندی کر دیے گئے۔ ان کے بعض نظموں کی موسیقی کی روایت نے انہیں آج بھی موسیقاروں کا پسندیدہ بنا دیا ہے۔ ترانہ اور تریوت کا سہرا بھی خسرو کو جاتا ہے۔ مہر موسیقی اور فلسفی، جسے دیو سنگھ نے کہا ہے، ترانہ مکمل طور پر خسرو کی ایجاد تھی۔ ترانہ فارسی زبان کا لفظ ہے جس کا مطلب گانا ہے۔ ترانہ اس لفظ کی فاسد شکل ہے۔ جو یہ سچ ہے کہ خسرو نے اس سے پہلے نرگت کے گانوں کی مثالیں سوسک اکثرس، بے معنی الفاظ اور پت اکثرس مردانگی کی یادگار الفاظ استعمال کیے تھے۔ ایسے گانے کم سے کم بھارت کے زمانے سے ہی رائج تھے، لیکن عام طور پر دیکھا جائے تو نرگت نے سخت تلفظ کا استعمال کیا۔ خسرو نے صوتی موسیقی کے اس شکل میں 2 اختراعات متعارف کروائیں۔ سب سے پہلے انہوں نے زیادہ تر فارسی الفاظ کو نرم تلفظ کے ساتھ متعارف کرایا۔ دوم، اس نے ان الفاظ کو اس طرح ترتیب کیا کہ ان میں کچھ معنی پیدا ہوئے۔ انہوں نے معنی کو مکمل کرنے کے لیے چند ہندی الفاظ میں متعارف کرایا۔ یہ صرف خسرو کی ذہانت تھی جو ان الفاظ کی اس طرح ترتیب دے سکتی تھی کہ کوئی معنی نکلے۔ ان کے بعد کے موسیقار ایسا کرنے میں کامیاب نہ ہو سکے اور ترانہ قدیم نرگت کی طرح بے معنی ہو گیا۔ یہ خیال کیا جاتا ہے کہ خسرو نے ترانہ انداز ایجاد کیا تھا جب وہ راگ قدمک میں گوپال ناگ کے
بیان کو دوبارہ پیش کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ خسرو نے 6 دن تک گوپال نانک کو چھپایا اور سنا، اور 7ویں دن انہوں نے بے معنی الفاظ مریدنگ بول کا استعمال کرتے ہوئے نانک کا گانا دوبارہ پیش کیا۔ اس طرح ترانہ انداز تخلیق ہوا۔ نظام الدین اولیاء کی وفات کے 6 ماہ بعد اکتوبر 1325 میں خسرو کا بھی انتقال ہو گیا۔ خسرو کی قبر دہلی میں نظام الدین درگاہ میں ان کے روحانی آقا کی قبر کے ساتھ ہے۔ کمال کا زینہ غالباً ان کی وفات سے چند ہفتے قبل مرتب کیا گیا تھا۔ تو بہنوں، بھائیوں، دوستوں اور بزرگوں، اب ہمیں اجازت دیں کل تک، اور کل ہم انشاءاللہ تعالی صوفی اسلامی اسکالر امیر کلال کی سوانح حیات بیان کریں گے۔ تو کل تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔